आशूब चशम के हवाले से सूबे भर में आशूब चशम के केसों में नुमाया कमी आ रही है। आशूब चशम के केस 15,000 से कम होकर 2,000 पर आ गए हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है। मोहसिन नकवी का स्कूलों में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म दिया गया है। आपको अपडेट करें इस खबर के हवाले से। सूबे भर में आशूब चशम के केसों में नुमाया कमी सामने आ गई है। आशूब चशम के केस 15,000 से कम होकर 2,000 पर आ गए। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। इजलास का अहवाल बताएंगे लियाकत अली। जी लियाकत अली, बताइएगा। डॉक्टर जावेद अकरम चीफ सेक्रेटरी और के बारे में ब्रीफिंग दी। पंजाब हुकूमत के बारह वक्त इक़दाम के बाद से काम होकर 2,000 पे आ गए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया लियाकत अली, आपने आगाह किया। आपको एक बार मरतबा फिर बताते चलें, सूबे भर में आशूब चशम के केसों में नुमाया कमी आ गई है। आशूब चशम के केस 15,000 से कम होकर 2,000 पर आ गए हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। मोहसिन नकवी का स्कूलों में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म भी दिया गया है। लाहौर समेत पंजाब भर में डेंगू की सूरत हाल बदतर होने लगी। लाहौर में 24 घंटों के दौरान 38 नए मरीज सामने आ गए हैं। सूबे भर में 111 नए मरीजों में डेंगू की तस्दीक हुई। शहर लाहौर समेत पंजाब भर में डेंगू बेकाबू। लाहौर में 24 घंटों के दौरान डेंगू के 38 नए मरीज सामने आ गए। रावलपिंडी में 41, मुल्तान में 11, गुजरावाला में 16, शेखुपुरा में 2 जबकि गुजरात, चकवाल और खानेवाल में डेंगू का एक नया मरीज सामने आया। सूबे भर में 111 नए मरीजों में डेंगू की तस्दीक हुई। रवासा लाहौर में डेंगू के 2,168 और सूबे भर में 5,580 कन्फर्म मरीज रिपोर्ट हुए। लाहौर के अस्पतालों में इस वक्त डेंगू के 41 और पंजाब भर में 126 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। सेक्रेटरी सेहत अली जान खान का कहना है कि डेंगू से बचने के लिए शहरी अपने माहौल को साफ और खुश्क रखें। डेंगू की रोकथाम के लिए महकमा सेहत की टीमों से ताउन करें। लाहौर जनरल अस्पताल में सरेआम गड़बड़ घोटाला, अमले ने जेबें भरना शुरू कर दी। आउटडोर में आए मरीजों से फ़ी अल्ट्रासाउंड 500 रुपये वसूल करने लगे। लाहौर न्यूज़ ने आश्कार किया तो प्रिंसिपल जनरल अस्पताल ने 2 वार्ड बॉय मुअत्तल करते हुए इंक्वायरी कमेटी बना दी है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। लाहौर जनरल अस्पताल के आउटडोर के कमरा नंबर 33 में अल्ट्रासाउंड करवाने वाले मरीजों से रकम तलब करने की इतला मिली तो लाहौर न्यूज़ ने अस्पताल के अमले की 2 नंबरी आश्कार करने की ठानी। लाहौर न्यूज़ के कैमरे की आंख ने वार्ड बॉय नासिर की फी अल्ट्रासाउंड 500 रुपए वसूल करने की वीडियो बना ली और सब कुछ बेनकाब किया। लाहौर न्यूज़ पर खबर नशर होने के बाद प्रिंसिपल प्रोफेसर अलफरीद जफर ने वार्ड बॉय नासिर और मकसूद को मुअत्तल कर दिया। प्रिंसिपल की जानिब से इंक्वायरी के लिए प्रोफेसर इशफाक की सरबराही में 4 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई। दूसरी जानिब निगरान वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने लाहौर न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मरीजों से माल बटोरना काबिले अफसोस है। मुझे भी जो इल्म आया है वो आपके चैनल के जरिए, लाहौर के जरिए आया है। ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, इस तरह पैसे बटोरे जाए। इस पे मैंने फौरी तौर पे एक्शन ले लिया है और उनको मुअत्तल कर दिया है, दोनों मुलाजमीन को, और साथ ही एक 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी बना दी है। शुक्रगुजार है मीडिया के, स्पेशली आपके चैनल पे, कि आपके चैनल के जरिए ये पता चलती है। फौरी तौर पे इनको मुअत्तल भी किया गया और फौरी तौर पे इस पे एक 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी बनाई गई और वो भी उसमें डिपार्टमेंट के बाहर के लोग भी रखे गए ताकि इन्फ्लुएंस नहीं हो। इंक्वायरी कमेटी को जल्द रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की गई है। उम्रे की आड़ में जाने वाले भिखारियों का गिरोह ऑफलोड कर दिया गया। लाहौर में बहरूप बदल कर भीख मांगते थे पेशावर भिखारी ईरान और इराक के भी मुतअद्दिद दौरे कर चुके हैं। एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग की कार्रवाई। लाहौर एयरपोर्ट से उम्रे की आड़ में जाने वाले भिखारियों को ऑफलोड कर दिया गया। डिप्टी डायरेक्टर एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग रियाज खान ने बताया कि ये पेशावर भिखारियों का ग्रुप है। साजिद नामी शख्स के जरिए सऊदीया जा रहे थे। सबा नाम की खातून है, ये माजिद है और यासीन है। ये भी 10-10 दफ़ा, तकरीबन 5 दफ़ा गए हैं और 5 दफ़ा वापस आए हैं। अभी भी ये उम्रे की आड़ में जा रहे थे, तो जब उन्होंने ऑफलोड करके इनको ASTC रेफ़र किया, हमने इनके ख़िलाफ़ क्रिमिनल एक्टिविटी की FIR रजिस्टर्ड की, जिसमें ट्रैफिकिंग इन पर्सन एक्ट है वो लगाया। उसके अलावा इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस के तहत पर्चा दर्ज करवाया
اور انہوں نے جو ڈسکلوز کیا ڈیورنگ انٹیروگیشن تو پتہ چلا کہ ایک ساجد نام کا بندہ ہے جو کہ ان کا ماجد کا بھائی ہے، ریئل بردر ہے، جو کہ سارے ریکٹ میں انوالو ہے۔ گرفتار ملزمان نے بتایا کہ وہ لاہور میں بھیک مانگتے ہیں اور خانہ بدوش ہیں۔ میں صرف 3 دفعہ گیا گا۔ ایک دفعہ میری دادی مطلب کہ فوت ہو گئی سی، اسی واپس آ گئے سیگے تے اس تو بعد اسی ہن جڑا ہے نا اسی جا رہے سی لیکن اسی نہیں گئے۔ بچپن سے ہی ہمارا کام ہے گداکاری کا۔ ہم کلندر میں بیاہ شادی پہ ڈانس اور ناچنے گانے کا کام تھا، جب سے شادی حال بنی ہمارا کام بہت خراب ہو گیا۔ ریکارڈ کے مطابق ملزم رضیہ 2006 سے بیرون ملک جا رہی ہے۔ اب تک 33 مرتبہ بیرون ملک کا سفر کر چکی ہے۔ دیگر ملزم بھی 10 بار ایران اور عراق جا چکے ہیں۔ گرفتار ملزموں میں رضیہ، صبا، یاسین اور ماجد شامل ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، پنجاب کی فلور ملز کے لیے سرکاری گندم کے اجراء کی پالیسی کا اعلان تاحال نہیں ہو سکا۔ گندم مافیا 3,900 روپے میں گندم خرید کر مہنگے داموں فروخت کرنے لگا ہے۔ چیئرمین پنجاب فلور ملز ایسوسی ایشن چودھری افتخار کا کہنا ہے کہ چند ہفتوں بعد گندم کی بوائی کا عمل شروع ہو جائے گا۔ گندم کی ریلیز پالیسی کا اعلان نہ کرنا مافیا کو سپورٹ کرنے کے مترادف ہے۔ حکومت فوری طور پر گندم کے اجراء کی پالیسی کا اعلان کرے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمران اکبر سے۔ جی عمران، بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، پنجاب فلور مل ایسوسی ایشن کے چیئرمین طاہر احمد مٹو کا کہنا ہے کہ پنجاب میں تاحال فلور ملز کو سرکاری گندم کے اجراء کی پالیسی کا اعلان نہیں ہو سکا۔ چند ہفتوں بعد گندم کی بوائی کا عمل شروع ہو جائے گا، جبکہ 4 ماہ بعد گندم کی نئی فصل آ جائے گی۔ چودھری افتخار کا کہنا ہے کہ حکومت فوری طور پر گندم کی اجراء کی پالیسی کا اعلان کرے۔ گندم کی ریلیز پالیسی کا اعلان نہ کرنا گندم مافیا کو سپورٹ کرنے کے مترادف ہے۔ اس حوالے سے گندم مافیا 3900 روپے میں خرید کردہ گندم مہنگے داموں فروخت کر رہا ہے۔ محکمہ خوراک کی ناقص خریداری پالیسی کے باعث فلور ملز گندم کی خریداری نہیں کر پا رہی، اس پر فلور ملز مہنگے داموں گندم خریدنے پر مجبور ہے، جس کے باعث عوام کو مہنگا آٹا بھی خریدنا پڑ رہا ہے۔ درآمد کردہ غیر ملکی گندم کی کوالٹی انتہائی ناقص ہے۔ چیئرمین پنجاب فلور مل ایسوسی ایشن کا یہ بھی کہنا ہے کہ گندم مافیا کے استحصال سے بچانے اور عوام کو سستے داموں آٹے کی فراہمی کے لیے حکومت سرکاری گوداموں میں ذخیرہ کردہ گندم فلور ملز کو جاری کرے۔ اس حوالے سے انہوں نے آرمی چیف عاصم منیر، نگراں وزیر اعظم انوار الحق اور نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے درخواست کی ہے کہ اجراء پالیسی کے لیے اقدامات کی ہدایت کی جائے فوری طور پہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمران اکبر۔ ایف بی آر میں گریڈ 17 سے 19 تک بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے 108 افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے۔ سی ٹی او، ایل ٹی او اور آر ٹی او سمیت انٹیلیجنس ونگ میں تقرر اور تبادلے کیے گئے ہیں۔ اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ ایف بی آر میں گریڈ 17 سے 19 تک بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ کی گئی ہے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے 108 افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے، جبکہ سی ٹی او، ایل ٹی او اور آر ٹی او سمیت انٹیلیجنس ونگ میں بھی تقرر اور تبادلے کیے گئے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، ایل ڈی اے میں ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرلز کے تقرر اور تبادلے کر دیے گئے۔ ڈپٹی سیکرٹری سی اینڈ ڈبلیو اویس مشتاق ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ تعینات کر دیے گئے ہیں۔ عمران علی ایڈیشنل سیکرٹری ایڈمن فارسٹ ڈپارٹمنٹ تعینات کر دیے گئے۔ مشتبہ خان کو ایڈیشنل ڈی جی ہیڈ کوارٹرز تعینات کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ایل ڈی اے میں ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرلز کے تقرر اور تبادلے ہوئے ہیں۔ ڈپٹی سیکرٹری اینڈ ڈبلیو اویس مشتاق ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ تعینات کر دیے گئے ہیں۔ عمران علی ایڈیشنل سیکرٹری ایڈمن فارسٹ ڈپارٹمنٹ تعینات۔ مجتبہ خان کو ایڈیشنل ڈی جی ہیڈ کوارٹرز تعینات کر دیا گیا ہے۔ انویسٹیگیشن ونگ میں تعینات افسران کی اگلے عہدوں پر ترقی۔ پولیس افسران کو پروموشنل رینک لگانے کی تقریب ہوئی ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور اور ایس پی سی آر او آفتاب احمد پھلروان نے افسران کو رینک لگائے۔ اسسٹنٹ سب انسپکٹر محمد اعجاز اور اسسٹنٹ سب انسپکٹر محمد آصف کو رینک لگائے گئے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر، بتائیے گا۔ جی بالکل، انویسٹیگیشن ونگ میں تعینات افسران کی اگلے عہدوں پر ترقیاں دی گئی ہیں۔ پولیس افسران کو پروموشن رینک لگانے کی تقریب انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں جو ہے وہ منعقد کی گئی۔ ڈی جی انویسٹیگیشن عمران کشور اور ایس پی سی آر او آفتاب احمد پھلروان نے افسران کو رینک لگائے۔ اسسٹنٹ سب انسپکٹر محمد اعجاز اور اسسٹنٹ سب انسپکٹر محمد آصف کو رینک لگائے گئے۔ ڈی جی انویسٹیگیشن عمران کشور نے ڈی جی انویسٹیگیشن
عمران کشور کا کہنا ہے کہ شہریوں کی بھلائی کے لیے مزید دل جمی سے جو ہے وہ ترقی پانے والے افسران کام کریں. ان کا مزید کہنا تھا کہ بروقت ترقی ہر ملازم کا بنیادی حق ہے جس سے کارکردگی میں بہتری آتی ہے. ان کا مزید کہنا تھا ڈی جی عمران کشور کا کہ پولیس افسران بہترین صلاحیتوں کا مظاہرہ کر کے شہریوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں اور ان کے جو میرٹ پر کام ہے شہریوں کا وہ بروقت کریں تاکہ شہریوں کو کسی قسم کی شکایت کا سامنا نہ کرنا پڑے. جی ٹھیک ہے مدثر، بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ دور جدید میں تو ٹیلی فون، موبائل اور کمپیوٹر نے باہمی رابطوں میں بہت آسانی پیدا کر دی ہے، لیکن وہ وقت بیتے زیادہ عرصہ نہیں گزرا جب نظریں ان راہوں پر جمی رہتی تھیں جہاں سے قاصد نے آنا ہوتا تھا. قرار یہ بھی دیا جاتا ہے کہ متعدد حوالوں سے محکمہ ڈاک کی اہمیت آج بھی برقرار ہے. خط لکھنا اور پھر اس کے جواب کا انتظار کرنا بھی ماضی کی خوبصورت ترین یادوں میں سے ایک ہے. یہ سلسلہ تب شروع ہوا جب 1898 میں برصغیر میں محکمہ ڈاک قائم کیا گیا. تقسیم ہند کے بعد یہ محکمہ بھی تقسیم ہو گیا. نئے ملک میں بے شمار چیلنجز کے باوجود محکمہ ڈاک نے اپنی ذمہ داریاں احسن انداز میں انجام دیں. خطوط اور پارسلز کی تقسیم کے ساتھ یادگاری ٹکٹس کا اجرا بھی اس کا خاصا رہا. ہماری جو ایک چیز ہے اسٹیمپس ہے، فلیٹلی خاص طور پہ جو یادگاری ٹکٹیں ہیں ان کی اہمیت تو کبھی بھی کم نہیں ہو سکتی. جو ہمارے پاس کلیکٹرز کی لسٹ ہوتی ہے جو جیسے ہی یادگاری ٹکٹوں کا کوئی اسٹاک آتا ہے وہ فوراً خرید لیتے ہیں. ایڈوانس بکنگ بھی ہوتی ہے. تو یہ بہت اچھا شوق ہے، مشغلہ ہے، پڑھے لکھے لوگوں کا مشغلہ ہے. کمپیوٹر اور موبائل فون کی آمد ہوئی تو ٹیکنالوجی کے ارتقائی سفر میں جدید عصری تقاضوں سے ہم آہنگ نہ ہونے کے باعث محکمے کی صورتحال قدرے خراب ہو گئی. اس کے باوجود آج بھی محکمہ 4000 گاڑیوں اور 36,000 ملازمین کے ساتھ سالانہ تقریباً 250 ملین کے قریب خطوط، پارسلز اور دیگر ساز و سامان کی ترسیل کا فریضہ انجام دے رہا ہے. ٹریڈیشنل میل والیوم جو ہے، جو ہماری پرسنل میل تھی، اس میں تو نو ڈاؤٹ ڈکلائن آیا ہے، جس کی وجہ یہ ٹیکنالوجی ہے، سوشل میڈیا ہے، میسیجز، ای میل وغیرہ ہے. لیکن جو بزنس میل ہے اور اسپیشلی جو ای کامرس کا سیکٹر ہے، اس میں تو بہت زیادہ ترقی بھی ہو رہی ہے اور اس کا والیوم پوری دنیا میں بھی بڑھ رہا ہے اور پاکستان میں بھی بڑھ رہا ہے. یہ سب اپنی جگہ، لیکن سچ یہ بھی ہے کہ عمر کی وہ بہاریں بیت چکیں جب خطوط کا جواب ملنا بہت بڑی خوشی ہوا کرتی تھی. خیر، محکمے کے حالات جیسے بھی ہوں، لیکن ہم جیسوں کا محکمہ ڈاک کے ساتھ کچھ ایسا ہی معاملہ ہے کہ مٹ چلے میری امیدوں کی طرح حرف مگر آج تک تیرے خطوں سے تیری خوشبو نہ گئی. کیمرامین ذیشان زاہد کے ساتھ سہیل کیسر، لاہور میں. خبر شامل کریں. لیڈی ہیلتھ ورکرز مطالبات کے حق میں ایک بار پھر سڑکوں پر. سروس اسٹرکچر اور الاؤنس کے حصول کے لیے ایوان وزیر اعلیٰ کے باہر احتجاج. حکومت سے جائز مطالبات پورے کرنے کا مطالبہ کر دیا گیا. کہتے ہیں مطالبات ماننے کا کہہ کر واپس بھجوا دیا جاتا ہے لیکن وعدے پورے نہیں ہوتے. میں اس وقت موجود ہوں ایٹ کلب چونک، جہاں پر لیڈی ہیلتھ ورکر جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں، اور اس وقت میرے ساتھ جو ہے وہ لیڈی ہیلتھ سپروائزر ساجدہ حمید موجود ہیں. ان سے چلتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. میم، اپنے ایک تو مطالبات بتائیے گا اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ مذاکرات کس طرح کب کہاں تک پہنچے. مطالبات ہمارے ایک نکاتی ہمارا ایجنڈا تھا. ہماری اپ گریڈیشن 29 سال سے ہم جہاں کھڑے تھے ہم وہیں پہ کھڑے ہیں. اب اگر انہوں نے کوئی اپ گریڈیشن کی ہے تو وہ 50% کی کر دی ہے، 50% لوگ ویسے رہ گئے. ایج کے ہم اس حصے میں ہیں جہاں پر کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے. اگر کوئی ایک دفعہ جو ریٹائر ہوگا وہی جس کو اسکیل ملا اسی کو ملے گا، باقی سارے وہیں کے وہیں رہ جائیں گے. تو یہ زیادتی ہے. پہلے بھی یہ ہوا کہ پروگرام 1994 میں تھا اور 12 میں ریگولر کیا، پچھلی سروس کاؤنٹ نہیں کی. 10 سال کی سروس ہے ہماری، اس میں سے بھی ہماری کٹوتیاں، ہر چیز ہمارے ساتھ ٹوٹل ناانصافی ہوئی ہے. ہمارا یہاں پہ جو ایجنڈا تھا وہ یہی تھا کہ تمام لوگوں کی 100% اپ گریڈیشن کی جائے. پروگرام ڈائریکٹر صاحب صبح سے ہم آئے ہیں. ہم پروگرام ڈائریکٹر صاحب سے ملنا نہیں چاہ رہے تھے کیونکہ انہوں نے یہ لیٹر نکالے تھے. انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ آپ ہائر اتھارٹی سے ملیں، سی ایم کرے گا آپ کا کام یا چیف سیکرٹری کرے گا. چیف سیکرٹری صاحب سے بھی پرسوں ملے تھے تو انہوں نے ہمیں کہا جی آپ لوگوں کو تو دھرنے کی عادت ہے، آپ لوگ دھرنا دیں. ہم نے کہا سر ہم دھرنا نہیں دینا چاہتے، مجبور ہو کے ہم آنا چاہ رہے ہیں. اس کے بعد ہم آپ اپنے جو یہاں پر آج ہمارا یہ تھا کہ ہم سی ایم صاحب کے پاس آئے تھے کیونکہ سی ایم صاحب بہت پازیٹیو ہیں. ہماری ریکویسٹ ان سے یہی تھی کہ ہمیں وہ سنیں اور ہمارے ساتھ جو ناانصافی اس کو دیکھیں. ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا، جو لیڈی ہیلتھ سپروائزر ہیں جو کہ اس وقت جو دھرنا جاری ہے اس کا انتظام کر رہی ہیں اور اس کی سربراہی کر رہی ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ جو ان کے مطالبات ہیں ان کو مسترد کر دیا گیا. اور اب ان کا مطالبہ یہ ہے کہ یہاں پر سی ایم آئیں، ہماری بات سنیں اور ہمارے مطالبات کو مانا جائے، اس کے بعد ہی جو ہے وہ دھرنے کو ٹھیک ہے. لیڈی ہیلتھ ورکرز مطالبات کے حق میں ایک بار پھر سڑکوں پر آگئے. بہت شکریہ حمزہ خورشید، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. یہاں پر آپ کو بتائیں کہ محکمہ ریلوے اپنے ملازمین کو بروقت تنخواہیں
तनख्वाहें अदा करने से कासिर हैं। रेलवे मुलाजमीन तनख्वाहों की अदम अदायगी पर सरापा एहतजाज। वॉशिंग लाइन और DS वर्कशॉप ऑफिस के बाहर मुलाजमीन का एहतजाज हुआ। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। फहद अमीन की रिपोर्ट में तफसीलात देखिए। रेलवे के मुतादिद मुलाजमीन को ताहाल अगस्त की तनख्वाह भी न मिल सकी। तनख्वाहों की अदम अदायगी पर रेलवे मुलाजमीन सरापा एहतजाज बन गए। मुलाजमीन ने काम बंद करके इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। प्रेम यूनियन लाहौर डिवीजन के सदर फयाज अहमद शहजाद, वर्कशॉप डिवीजन के सदर महमूदुल अहद भी एहतजाज में शरीक हुए। मुजाहिरीन का कहना था कि रेलवे इंतजामिया ने हद कर दी है। रेलवे मुलाजमीन के घरों के चूल्हे ठंडे हो गए, कोई उधार नहीं दे रहा। आगे 1 महीने की सैलरी में लोग 2 महीने गुजारा कर रहे हैं और वो 1 महीने की सैलरी भी जो है वो 20-20 हज़ार कम है। हमारी सैलरियां जो है ना ये तकरीबन शाज़ो नाज़र 1-2 बैंकों की आई हैं ना, वो जो है किसी का 20 कम है, किसी का 30 कम है। फयाज अहमद शहजाद का कहना था कि मजदूर अपनी ड्यूटी पूरी करता है मगर उसे वक्त पर तनख्वाह नहीं मिलती, ये जुल्म है। अब तनख्वाह मिलेगी तो काम करेंगे। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ फहद अमीन, लाहौर न्यूज़। तो खबर ये है कि लेस्को मुलाजमीन से रिकवरी के नाम पर कई घंटे ज़ायद ड्यूटी करवाई जा रही है। लेस्को मुलाजमीन सरापा एहतजाज। मीटर रीडर्स का लेस्को हेडक्वार्टर्स के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन ने शदीद नारेबाजी की। तफसीलात जानते हैं फहद अमीन की रिपोर्ट में। अफसरशाही नामंजूर, निजीकारी नामंजूर, निजीकारी नामंजूर, गलत मुआहदे नामंजूर, IPP से गलत मुआहदे नामंजूर। लेस्को रिकवरी और बिजली चोरी मुहिम ने मुलाजमीन को थका दिया। हफ्तावार छुट्टी मनसूख होने और 12 घंटे से जायद ड्यूटी पर मुलाजमीन सरापा एहतजाज। लेस्को मीडिया रीडर्स तहरीक की जानिब से लेस्को हेडक्वार्टर्स के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन की पावर डिवीजन और लेस्को इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी। मुजाहिरीन ने कहा कि मीटर रीडर का काम सिर्फ रीडिंग लेना है। लेस्को अथॉरिटी ने रिकवरी बिजली चोरी रोकने पर भी मीटर रीडर्स को लगा रखा है। बिजली चोरी पकड़ते हैं, इसके बावजूद सहूलतकारी का इल्जाम भी लगाया जाता है। तमाम कंपनीज की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के इंजीनियर्स, अफसरान जो हैं और जो छोटे मुलाजमीन हैं उन पर एक घिनौना इल्ज़ाम लगाया गया है कि ये जो मुल्क में बिजली चोरी है इसमें ये तमाम मुलाजमीन और अफसरान सहूलतकारी में जो है ये सहूलतकारी कर रहे हैं। अकेली लेस्को की नहीं, तमाम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के जो अफसरान हैं वो अपने जो सेक्रेटरी पावर डिवीजन का जो ये जबरन मुसल्लत किए गए इल्ज़ामात हैं उनको साथ लेते हुए हम पर मुलाजमीन पर जो ये जबरी मुशक्क़त दिन रात 24 घंटे जो है ये काम लिया जा रहा है, इनकी कैपेसिटी से बढ़ के काम लिया जा रहा है। मुजाहिरीन ने कहा कि मुसलसल ड्यूटी से ज़हनी दबाव बढ़ता जा रहा है, जिसका जो काम है उससे वही ड्यूटी ली जाए। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ फहद अमीन, लाहौर न्यूज़। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ का सुनहरा दौर फिर वापस आ रहा है। नून लीग ने हमेशा दयानतदारी की सियासत की। मरीम नवाज कहती हैं जब सब फेल हो जाते हैं तो नवाज शरीफ आता है। नवाज शरीफ को निकालने वाले निज़ाम से ही निकल गए। हसन रज़ा की रिपोर्ट। साबिक वज़ीर आज़म और सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ से लाहौर में साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली ने मुलाकात की। इस मौका पर शहबाज शरीफ ने कहा कि महंगाई में कमी और तेज रफ्तार तरक्की का सफर फिर शुरू होने को है। नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून से ज्यादा अवाम का कोई हमदर्द नहीं। मुलाकात करने वालों में शेख वसीम, साद वसीम और चौधरी इलियास शामिल थे। दूसरी जानिब चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज का लाहौर के कौमी और सूबाई असम्बलियों में यूनियन कौंसिल के अहदेदारों और कारकुनों से मरहलावार मुलाकातों का सिलसिला शुरू। मरीम नवाज का कहना था नवाज शरीफ कौम को पूरा सच बताएगा तो सारे प्रोपेगेंडे और झूठे बयानिए दफन हो जाएंगे। नवाज शरीफ को निकालने वाले निजाम से ही निकल गए। नवाज शरीफ मुल्क की तरक्की का आजमूदा ब्रांड है। मरीम नवाज का मजीद कहना था कि नवाज शरीफ को हर बार हालात ने आजमाया और वो हर बार सुरखरू हुए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं वज़ीर आज़म की मुआविन ख़ुसूसी मिशाल मलिक का कहना है कि फ़लस्तीन और कश्मीर के मसले पर दुनिया को तवज्जो देना होगी। इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जी को रोकना होगा। मोदी की इलेक्शन कैंपेन मेरे शोहर की फांसी के लिए है। वज़ीर आज़म की मुआविन ख़ुसूसी बराए इंसानी हकूक़ मिशाल मलिक की मज़ार इक़बाल पर हाज़री, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की मेहमानों की किताब में अपने तासुरात दर्ज किए। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में मिशाल मलिक ने कहा कि शायर मशरिक़ की शायरी खुदी और आज़ादी का दर्स देती है। उन्होंने कहा कि दुनिया भर के लीडर्स और OIC को अमन के लिए काम करना होगा। मसला फ़लस्तीन का पुरअमन हल निकाला जाए। अक़लियत को RSS दहशत गर्दी का निशाना बना रही है। अगर वहाँ से रेजिस्टेंस फोर्सेस का रिस्पॉन्स आया
گیا ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ دنیا کو سائڈز کی میں بات نہیں کری کہ امن کی طرف جانا ہے اور پیلسٹینینز کی آواز سننی ہے. انہی کی زمین پہ قبضہ ہوا تھا, وہیں پہ جوئش سیٹلمنٹس بنی تھی. تو مسئلے کی روٹ یہی ہے کہ اس کو پیسفلی ریزالو کیا جائے. مشال ملک کا مزید کہنا تھا کہ یاسین ملک کے لیے بین الاقوامی پلیٹ فارم پر آواز بلند کر رہی ہوں. سکھوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کہتے ہیں اسکول پرائیویٹائز نہیں کر رہے بلکہ سرکاری اسکولوں کی بہتری کے لیے انتظام پرائیویٹ اداروں کو دیا جا رہا ہے. پرائیویٹ اداروں کے سپرد کیے جانے والے سرکاری اسکولوں میں کافی بہتری آ چکی ہے. سروسز ہسپتال میں مریضوں کی شکایات پر غصے میں بولے اربوں روپے لگائے پھر بھی پرائیویٹ لیبارٹری سب سے آگے, ایسا نہیں چلے گا. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا گورنمنٹ پائلٹ ہائر سیکنڈری اسکول وحدت روڈ اور سروسز ہسپتال کا دورہ. محسن نقوی اسکول میں بچوں سے گھل مل گئے, آٹوگراف دیا, بچوں کے ساتھ تصاویر بھی بنائیں. 11ویں اور 12ویں کلاس کے طلبہ کے لیے اساتذہ تعینات, پائلٹ اسکول کو ماڈل اسکول بنانے کا اعلان کیا. وزیر اعلیٰ نے اساتذہ کی اسکول اوقات میں الیکشن سمیت دیگر ڈیوٹیز پر پابندی عائد کر دی. محسن نقوی نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ طلبہ کلاس روم میں فارغ بیٹھے رہیں اور اساتذہ موجود نہ ہوں. میڈیا سے گفتگو میں محسن نقوی نے کہا کہ سینٹر ماڈل اور پائلٹ اسکول جیسے ادارے ماضی میں اپنی مثال آپ تھے. سرکاری اسکولوں میں بہتری لانے کے لیے ٹیم بن چکی اور کام جاری ہے. ایک ایس او پیز پوری بنا رہے ہیں. پہلی تو یہ کہ ہم جتنے اسکول پرائیویٹ سیکٹر کو دے سکیں وہ دیں گے ہم رن کرنے کے لیے, اور دوسرا بیسک ایس او پیز کو چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ کچھ اسٹینڈرڈ چلیں, کچھ نہیں تو 10-20% بہتر ہو جائے, کیونکہ اس ٹائم 48,000 اسکول ہیں پنجاب میں. 48,000 اسکول ہیں تو ان کو تو ساروں کو کرنا ہمارے لیے پاسبل نہیں ہے, لیکن جو بیسک چیزیں اس کے لیے ٹیم بن گئی ہے وہ کام کر رہی ہے. محسن نقوی کا مزید کہنا تھا کہ سرکاری اسکولوں کی بہتری کے لیے انتظام پرائیویٹ اداروں کو دیا جا رہا ہے. اسکول پرائیویٹائز نہیں کر رہے, ٹیچر یہی ہوں گے, فنڈنگ بھی یہی ہوگی. سینٹر آف ایکسیلنس کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس پہ ورکنگ کر رہے تھے جس طرح آلریڈی اناؤنس بھی کیا تھا, لیکن اس کا تقریباً 20-25 ارب روپیہ صرف وہ لاہور میں خرچ ہونا ہے. وہ میں مناسب نہیں سمجھتا کہ صرف لاہور کے اسکولوں پہ خرچ ہو اور باقی جگہ نہ ہو. تو اس کا پھر ہم نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ ہم جتنا اسکول ہو سکتا ہے پرائیویٹ سیکٹر کو دیں تاکہ وہ رن کریں, اور ہماری اس کے ساتھ 2-3 قسم کے فارمیٹس ہیں, وہ کانٹریکٹ ہیں, وہ ہم ان کو دیں. محسن نقوی نے سروسز ہسپتال کا بھی دورہ کیا. مریضوں کی ادویات اور فری ٹیسٹ سہولت نہ ہونے کی شکایات پر کہنے لگے کہ ہسپتالوں میں جب تمام ادویات مفت ہیں تو باہر سے کیوں منگوائی جاتی ہیں. اربوں روپے لگائیں اور پھر بھی پرائیویٹ لیبارٹری سب سے آگے, ایسا نہیں چلے گا. لاہور ہائی کورٹ نے ختیجہ شاہ پر درج مقدمات کی تفصیلات لینے کی درخواست میں آئی جی پنجاب سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی نے ختیجہ شاہ کی درخواست پر سماعت کی. درخواست میں آئی جی پنجاب, سی سی پی او لاہور سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا. دوسری جانب انسداد دہشت گردی عدالت میں 9 مئی کے حوالے سے جناح ہاؤس سمیت 11 مقدمات کے چلان نامکمل ہونے کی بنا پر واپس بھجوا دیے گئے. عدالت کی تمام ضروری دستاویزات منسلک کر کے چلان دوبارہ جمع کروانے کی ہدایت. انسداد دہشت گردی عدالت کی ایڈمن جج ابہر گلخانے ماڈل ٹاؤن میں مسلم نون کو آفو جلانے کے کیس میں اعجاز چودھری کو پی آئی سی سے علاج کرانے کی اجازت دے دی. عدالت نے اعجاز چودھری کو جوڈیشل ریمانڈ میں 23 اکتوبر تک توسیع کا حکم دے دیا. تو خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ بار کے انتخابات کے لیے میدان تیار ہے. امیدواروں نے بھی انتخابی مہم تیز کر دی. عاصمہ جہانگیر گروپ کے شہزاد شوکت اور حامد خان گروپ کے میاں عبدالقدوس میں صدارت کے لیے سخت مقابلہ متوقع ہے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات جون الیکشن کی تاریخ قریب آ رہی ہے. امیدواروں نے انتخابی مہم بھی تیز کر دی ہے. صدر کے عہدے کے لیے عاصمہ جہانگیر گروپ کے شہزاد شوکت جبکہ حامد خان گروپ کے میاں عبدالقدوس میں سخت مقابلہ متوقع ہے. دونوں صدارتی امیدواروں کا تعلق لاہور سے ہے. امیدواروں کی عارضی فہرست منگل کو شائع کی جائے گی. کاغذات منظور یا مسترد ہونے کے خلاف اپیلیں 11 اکتوبر کو وصول کی جائیں گی. اپیلوں پر 16 اکتوبر کو فیصلے ہوں گے. امیدوار 17 اکتوبر کو کاغذات واپس لے سکیں گے. امیدواروں کی حتمی فہرست 18 اکتوبر کو شائع کی جائے گی. انتخابات میں ملک بھر سے 3,756 ووٹرز وکلا حق رائے دہی استعمال کریں گے. لاہور کے 1,348 وکلا شامل ہیں. سپریم کورٹ بار الیکشن کے لیے ووٹنگ 31 اکتوبر کو ہوگی. ریٹرننگ آفیسرز کی جانب سے امیدواروں کی کامیابی کا اعلان 3 نومبر کو کیا جائے گا. اور اب بلیٹن میں بات کریں گے موسم کے حوالے سے. شہر کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش.
लक्ष्मी चौक, एबट रोड, शिमला पहाड़ी, चबुर्ची में बारिश, इलामा इकबाल टाउन, वहदत रोड, मुस्तफ़ा टाउन में भी तेज़ बारिश हुई है। मूसलाधार बारिश के बाद शहर का मौसम खुशगवार हो गया है। अपडेट कर रहे हैं आपको मौसम की सूरत हाल के हवाले से। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश, लक्ष्मी चौक, एबट रोड, शिमला पहाड़ी, चबुर्ची में बारिश हुई है। इलामा इकबाल टाउन, वहदत रोड, मुस्तफ़ा टाउन में भी तेज़ बारिश हुई है। मूसलाधार बारिश के बायस शहर का मौसम खुशगवार हो गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं अच्छी खबर के हवाले से कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश, लक्ष्मी चौक, एबट रोड, शिमला पहाड़ी, चबुर्जी में बारिश हुई है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मुबीन हैदर से। जी मुबीन, बताइएगा। बिल्कुल अचानक से हमने देखा कि तेज हवा के साथ जो है बारिश स्टार्ट हो चुकी है और शहर के बेशतर मकामात में मूसलाधार बारिश जारी है। शिमला पहाड़ी, मुस्तफा टाउन, अलामा इकबाल टाउन और दीगर इलाकों में जो हमने देखा कि मूसलाधार बारिश स्टार्ट होगी। एकदम से शाम तक जो है मौसम में हल्की सी ठंडी हवा महसूस जरूर की जा रही थी, लेकिन एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि इतनी तेज बारिश हो जाएगी। महकमा मौसमियात वालों ने जो प्रेडिक्शन की थी वो यही की थी कि जो है हल्की शावर्स का कहा गया था कि हल्की जो है बूंदाबांदी का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन अचानक से जो है तेज हवा के साथ हमने देखा कि पूरे जोर के साथ शहर के अंदर बारिश हुई। मौसम भी ठंडा हो गया, तो मौसम भी खुशगवार हो चुका है, लेकिन इसके साथ साथ शहर की सड़कें जो है तलाव का मंजर पेश करना शुरू हो गई। मेरा कैमरामैन करायन आपको मेरे दिखा सके यहाँ पर, तो ये इधर भी सड़क जो है तालाब का मंजर पेश कर रही है। ये इस तरह का इतनी जल्दी क्योंकि यहाँ पर वाटर पॉन्डिंग की सिचुएशन बन जाती है। वासा का भी कहना है कि कोशिश की जाएगी कि अलर्ट जारी कर दी जाए और कोशिश की जाएगी कि जितने भी नशेबी इलाके हैं जो कि बारिशों में ज़ेरे आब आ जाते हैं वहां पर निकासी आपको यकीनी बनाया जा सके। इसके साथ साथ पीडीएमए ने अलर्ट भी जारी किया है कि कोशिश की जाए कि बारिश के दिनों में बरकी हालात से दूर आ जाए, क्योंकि जब भी इस तरह मूसलाधार बारिश की सूरत हाल का सामना करना पड़ता है तो करंट लगने से अमवात भी रिपोर्ट की जाती हैं। तो कोशिश की जाए कि बरकी हालात से जो है ज्यादा से ज्यादा दूर आ जाए और मौसम को एंजॉय तो करें, लेकिन एहतियाती तदबीर इख्तियार करते हुए मौसम एंजॉय करें। अगर बात करता चलूं मौसम की तो मौसम खुशगवार हो चुका है। अभी भी बारिश का सिलसिला जारी है। शहर के मुतादिद मकामात पर हम देख सकते हैं कि मूसलाधार बारिश और कहीं हल्की बारिश जारी है, लेकिन हवा तेज चलने से जो है बारिश की शिद्दत में हमें इजाफा नजर आता है और बड़ा खुशगवार मौसम हो चुका है फिलहाल तो। अच्छा मुबीन, ये बताइएगा कि बारिश का ये सिलसिला आइंदा आने वाले चंद रोज तक भी देखा जाएगा या फिर महकमा मौसमियात की जानिब से कोई तजावीज़ दी गई हैं? बिल्कुल उनका यही कहना था कि आइंदा कुछ रोज तक भी जो है बारिशों का इसी तरह सिलसिला देखने में आएगा और यही एक टर्न गिना जाएगा, जिसके बाद मौसम जो है सर्दियों की तरफ बाकायदा जाना शुरू हो जाएगा। अभी तो हमने देखा कि कभी रात ठंडी हो जाती थी, कभी दोपहर में धूप थी, लेकिन अब बारिशों का जो सिलसिला चल रहा है इसके बाद प्रॉपर सर्दियों की तरफ मौसम का रुख हो जाएगा और मौसम प्रॉपर तब्दील होकर सर्दियों की तरफ चला जाएगा। महकमा मौसमियात का भी यही कहना है कि कुछ रोज तक बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। उनका ये भी कहना था कि कोशिश की जाए कि एहतियाती तदबीर इख्तियार करते हुए जो है मौसम को लुत्फानंदोज हुआ जाए, क्योंकि जब बारिशें इस तरह की होती हैं तो बीमारियां बहुत जन्म ले लेती हैं। क्योंकि जब मौसम टर्न लेता है, मौसम तब्दील होता है तो मुख्तलिफ बीमारियां जो है वो जो है पनपना शुरू हो जाती है। उनका कहना था कि कोशिश की जाए कि अपनी ग़िज़ा के अंदर लिबास का खास ख्याल रखा जाए ताकि बदलते मौसम की जो है मनफी असरात है उससे बचा जा सके। जी अच्छा मुबीन, ये भी बताइएगा कि एयर क्वालिटी इंडेक्स की सिचुएशन भी तब्दील होगी, उसमें भी कमी आएगी, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? बिल्कुल जाहिर सी बात है, क्योंकि हम देखने में आता है कि जब जितनी भी गर्दो गुबार का मौसम होता है तो जब बारिश होती है जितना भी गर्दो गुबार होता है नीचे बैठ जाता है और इतनी शदीद बारिश और तेज हवा के साथ जाहिर सी बात है जितना भी हवा में गर्दो गुबार था उसमें बाकायदा जो है कमी भी आई है। और महकमा मौसमियात वालों का भी कहना है कि आइंदा कुछ जो बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा तो उससे भी जो स्मॉग की कैफियत पैदा हो जाती है वो भी बेहतरी की तरफ जाएगी। स्मॉग भी जो है इतनी पैदा नहीं होगी, लेकिन देखना ये है कि अगर बारिशों के थमने के बाद ठीक है, बहुत शुक्रिया मुबीन हैदर, आपने आगाह किया।